हम ऐसे एक हैं, हर चीज का इल्म नहीं है, लेकिन अल्लाह को हर शय का इल्म है।
قبول کر لے تو جس کے بعد یہ کوئی نہ قائم ہوگی وہ شخص کبھی پریشان ہو سکتا ہے کہ نہیں. ہاں اپنا اس وقت جب اس کے ذہن میں یہ بات رہے گی اللہ کا ہے اور اللہ اتنا محتاج تھوڑی نہ ہے
किसी को बादशाह बना दिया,
لیکن ہر مقام پر بندہ جس سوچتا رہے کہ ہمارے لیے تو اللہ کر رہا ہے وہی بہتر ہمارے لیے اللہ جو کر رہا ہے وہ بہتر سے رہے گی ہمیں اس دنیا میں اگر نئی زندگی بلا رہے ہیں تو ہمیں سوچ کر زندگی بلا لیں گے ہم مالک نہیں اور تو مالکدار ہم کیا ہے مالکدار اور ظاہر بات یہی ہو جائے کہ ان کی امانت ہمیں اللہ نے عطا کی ہے یہ ہو جائے کہ وہاں پر سوال کرے کہاں سے کہاں دلائے کہاں تک کیا ان کا تم بلائے معصوم نے بولے مطلب سوال کرے ہمارا یہ سمجھنا ہے کہ ہمارا فائدہ اس میں
فائدہ ہی تو بدر کو کہہ رہا ہے جناب ابو جہل کہ ہمیں جانوروں کی زبان سمجھ میں آنی چاہیے, وہ کیا بولنے کا جاؤ تو جانوروں کی زبان تمہاری سمجھ میں آئے گی. کتا اور واپس آیا جب گھر پر ہو جائے گھر قمیض نے دسترخوان میں جھاڑا ڈھونڈ دیا, دسترخوان میں جھاڑی جا رہی روٹی کا ایک ٹکڑا دسترخوان سے گرا, کتا اپنی طرف سے دوڑا کے چلتے ہم مجھے کھانے, اس سے پہلے جو ہے مرغ نے جو ہے ٹھوٹ ماری اور روٹی سے مرغ نے کھا لیا. جب کھا لیا تب کتے نے کہا یہ کیا تم نے تو چھوٹا سا دانا رہے جو کچھ تم کھا رہے ہو, آج ہم آگے روٹی کا ٹکڑا کیا دشمن کیا میں بڑا کھانے کے لیے اور تم نے اس سے پہلے کھا لیا بڑا دور گیا. تو مرغ نے کیا کہا اچھا میں مالک سن رہا ہے دونوں کی بات سمجھ میں آ رہی, مرغ نے کہا گھبراؤ نہیں, ایسا ہے کہ کل مالک کا گھوڑا جو ہے وہ مر جائے گا, گھوڑا مر جائے گا تم دیکھ لیں گے والے نے اچھا کلوار گھوڑا مانا گھوڑے کو نکالا لے جا کر تو اس نے اچھا جب بیچا دوسرا دن پھر آیا تو شاید ایک آدھا سامان سامان کو آیا دیکھتے ہیں تو دوسرے دن پھر وہی بات کرو گوٹی کا ٹکڑا گرا یہ دوڑا اس سے پہلے وہ انہوں نے کہا دیا کتے نے کہا تم بڑے جھوٹے ہو تم نے تو کہا تھا کہ گھوڑا مر جائے گا خوب گوشت کھانے کو ملے گا لیکن یہ کیا ہوا مالک نے تو ہے گھوڑے کو لے جا کر بھیج دیا کیا گھر گاؤں میں مالک نے گھوڑا بھیج دیا ہے نا کل جو ہے وہ مالک کا ستر بھرے وہ کھا لے گا. اچھا مالک چونکہ یہ زبان سیکھ چکا ہے معلوم ہے کہ جانور بات کیا کرے سوچ رہا ہے کہ اس میں فائدہ ہی فائدہ ہے اس نے کیا کیا ستر کو اٹھایا لے جا کر بھیج دیا اب بھیج دیا اب سوچ رہا ہے کہ جانور کی زبان سیکھنے کے بعد ہم نے فائدہ کتنا حاصل ہوگا. تیسرا دن آیا کتے نے کہا کہ ایسا ہے تم بڑے جھوٹے ہو اسے کہا کیوں کہا تم نے کہا گھوڑا بنے گا اس کو مالک نے بھیج دیا پیسر بنے گا اس نے بھیج دیا کہا دیکھو ایسا ہے کہ کل مالک کا غلام مر جائے گا. اچھا مرے گا تو اس کا پیش کرنے کے لیے آئیں گے پھر کھانا بنے گا جم کر کھانا اچھا مالک نے اس کا اچھا کل غلام ہے غلام کو لے جا کر بھیج دیا. اب کتے نے کہا کہ تم بڑے جھوٹے تھے غلام کو بھی تو ہے مالک نے بھیج دیا کہا گھبراؤ نہیں اب تو بس ایک ہی چیز رہ گئی ہے کہ کل کل مالک خود ہی مر جائے گا. یہ ابھی تک یہ انسان یہ سمجھ رہا تھا کہ اگر ہم نے جانور کی زبان سیکھ لی ہے تو جانور کی زبان سیکھ لینے کے بعد ہمارا فائدہ کتنا گھوڑا مرنے والا تھا میں نے بیچ ڈالا, پیسے مرنے والا تھا میں نے بیچ ڈالا, غلام مرنے والا تھا میں نے اسے بیچ دیا. لیکن جب مجھے سنا کہ مرد یہ کہہ رہا ہے کہ کل مالک مر گیا تو وہ ہمارے جناب ابو جہل کے پاس گیا ہے موسا مرد تو یہ کہہ رہا ہے کہ کل ہم خود مر جائے گا کہا ہم کو موت آئے کہا بنائیں کہ کیسے ہم بچ سکتے ہیں کہا بچنے کی کوشش کی تو ادھر سے موت اللہ نے لکھ دی ہے اور موت آنی ہی آنی ہے بس ہم تمہارے لیے یہی دعا کر سکتے ہیں کہ اگر تم اس دنیا سے اٹھو تو ایمان کرو ایمان کے ساتھ اس دنیا سے جاؤ. کیا مطلب یعنی ظاہر انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے لیے اس میں فائدہ ہے لیکن حقیقت اس میں فائدہ نہیں ہے کتنا بڑا نقصان. اس لیے معصوم نے فرمایا ہے کہ اگر انسان پر کوئی مصیبت آنے والی رہتی ہے اگر اس کے گھر کوئی جانور ہو تو وہ مصیبت جانور پر ہے اور ہمارے یعنی ہم ظاہر نہ دیں گے کہ ہمارا فائدہ اس میں ہے اللہ جانتا ہے کہ ہمارا فائدہ کس چیز میں ہے اس کی مصلحت اگر وہ دے تو ہم کچھ اور یہ نہیں دے رہا ہے اس کا مطلب یہ کہ اللہ سے ہم ناراض ہو اللہ اپنے بندوں کی بہتری ہے جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے واسا اگر خوش ہے وہ ہوا خیر واسا کوئی خوش ہے وہ ہوا سہولت ہو سکتا ہے سب کے سمجھ کے ہمارے لیے بہتر چیز نہیں لیکن اللہ نے ہمارے لیے اس میں فائدہ ہے. ہو سکتا ہے کہ ہمیں چیز کے بارے میں سوچ رہے ہو کہ اس میں ہمارا نقصان ہے فائدہ نہیں اللہ نے اسی نے ہمارے لیے فائدہ کیا تو دو چیزیں سب سے پہلی چیز ہم اپنے آپ کو مالک میں سمجھیں ہمارا دار ہوں دوسری چیز جو اللہ ہمارے لیے کر رہا ہے قبول ہو جائے نہ قبول ہو مسئلہ پر لگا رہا اور اس کے بعد اس کی رضا کروا دیں مکمل مقام تسلیم و رضا اور یاد رکھیے گا کہ وہ ہے
انسان اللہ جس حالت میں ابھی رکھ رہا ہے اگر اس حالت میں اللہ کا شکر ادا کرے اور اللہ بندے موجود تھا یہ ساری چیزیں کیا ہے امتحان کے اللہ اپنے بندوں کا جس طریقے سے چاہے امتحان لے سکتا ہے انبیاء کو اس نے امتحان دیا اولیاء کو اس نے امتحان دیا اولیاء کو اس نے سب کا امتحان دیا ہے ہم سب منزلیں کیا اور بندے مومن کا امتحان کس طریقے سے اللہ لیتا ہے میرے کیا فلسفہ اسلام نے کیا فرمایا ہے کہ اگر کسی بندے کو ان کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے بھی کیے جا رہے ہیں تو ذرا اس کے لیے بہتر ہے کہ اس کو منزل امتحان دے امتحان کی منزل کیا ہے مظاہر پر اسے صبر کرنا ہے لیکن آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ اگر صرف اور صرف حقیقت یہ ہے کہ اگر کسی بندے کا اللہ امتحان لیتا ہے تو وزن کہیں کسی مقام پر وزن ہو رہا ہے کسی مومن کو سلایا جا رہا ہے وزن کیا جا رہا ہے اگر کسی بندے مومن پر اگر ظلم ہو رہا ہے انہیں ستایا جا رہا ہے تو آپ کا سمجھ صرف اس مومن کا امتحان مومن کا جانے کی حقیقت یہ ہے کہ اس کے علاوہ جتنے بھی مومن ہیں سب کا امتحان سب منزل امتحان اس لیے منزل امتحان کا وہاں پر بولا ہے تو آپ کو معلوم ہے کہ مظلوم کا امتحان دے رہا ہے اللہ کس طریقے سے دیکھے سب کا معاملہ ہے کتنا دیگر مومنین کا امتحان ظاہر بات ہے دیگر مومنین کا امتحان اللہ اس اللہ سے لیتا ہے کہ ان مومنین میں مظلوم کی حمایت کرنے کا جذبہ ہے مظلوم کی حمایت فرمایا ہے مظلوم کی حمایت مظلوم کی نصرت ہمیں کس طریقے سے کرنا چاہیے جس طریقے سے ہم سے ہو سکے اگر آج زمانے میں جو ہے ظلم ہو رہا ہے مومنین پر ان لوگوں پر جو مظلوم کی حامی ہے مظلوم کے مددگار ہے حق پسند ہے اگر ان پر ظلم ہو رہا ہے تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم کسی بھی طریقے سے زمانے میں بتائیں کہ ہمارا ساتھ کچھ ظالموں سے ہے ہم نے کبھی ظلم کو دوست رکھتا ہی نہیں ہے ہم ہمیشہ مظلوم کے حامی رہے ہیں مظلوم کے مددگار ہیں اور نظر سے ہمیں حقیقت میں ایسے بیٹھے تو ہار سن جائے اس لیے کیا مل جائے گا ہمارے یہاں ہمارا جس کے جس سے تعلق ہے ایسے بیٹھے تو ہار نہیں مسئلہ ہوگا آپ کو کتاب کی کتاب میں دیکھیں گے وہاں آپ کو ظلم کرنے والے نہیں ملیں گے وہ سارے کے سارے مظلوم کیا ضروری کہ کہیں کہ کسی مقام پر اگر سارے والے ایمان پر ظلم ہو اور کسی انداز سے کسی طریقے سے زمانے کو بتائیں کہ ہمارا تعلق ہم نے ہمیشہ مظلوموں کا ساتھ دیا ہے اور ہمیشہ ہم نے ظلم کرنے والے ظالموں سے جو نفرت کی ہمیں کربلا والوں نے دیا ہے یہ لیڈرس جو ہے ہمیں اہل بیت الحرام دے دیا جانا ہماری ضروری ہے کہ ہم اہل بیت الحرام علیہ السلام کے نام سے ہمیشہ متمسک رہے اور جو انہوں نے ہم سے کہا ہے اس پر عمل کرتے رہے اگر ان کے افعال پر ہم نے عمل کیا اور جو راستہ انہوں نے بتایا ہے اس پر چلتے رہے تو ہم ایمان کے لحاظ سے اور عمل کے لحاظ سے مدد ہو جائیں گے اس میں ہی ہمارے لیے فائدہ ہی فائدہ ہے تو قرآن میں اللہ نے کہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر